میرے بعد مثالوں میں ذکر وفا آئے گا، چلے گی میری داستان میرے بعد۔ حضرات یہ باتیں یاد رکھی جائیں گی۔ گنگا پور کی زمین پر ہونے والی تاجدار مدینہ کانفرنس کے نام کی محفل پوری دنیا اسے بات میں سماعت کرے گی۔ حضور مفتی حماد صاحب قبلہ کا حقیقت انگیز بیان بھی نسلوں تک منتقل کیا جاتا رہے گا۔ یہ اس جشن کی آخری پاکیزہ یہ ساعت سعید ہے، آخری موڑ ہے جہاں ہم اور آپ بیٹھ کے فاضل جامعہ اظہر، استاذ جامعہ حنفیہ رضویہ، مخدوم گرامی قاری بلال ازہری صاحب قبلہ سے ہم قرأت عاصم بروایت حفص بطریق شادی۔ حضور نے ارشاد فرمایا زگن القرآن بأصواتکم، قرآن کو اپنی آواز سے مزگن کرو۔ بڑے ادب اور احترام کے ساتھ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب کی تلاوت سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، بسم الله والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر،
وأما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. حضرات یہ بہت بہت بہت